السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ کو ہوم اسلامک ٹیچنگز میں خوش آمدید. آج ہم سورہ اثر پڑھیں گے. سورہ اثر مکی سورت ہے. اس میں تین آیات اور ایک رکوع ہے. سورہ اثر 103 نمبر سورت ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورة العصر مکیہ. والعصر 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 ان الانسان ان الانسان. یہاں پر اس الف کے ساتھ نون کو ملایا جائے گیا کیونکہ نون کے اوپر شد ہے. پھر نون کو لام کے ساتھ ملایا جائے گا اس لیے کہ لام کے اوپر جزم ہے. پھر اس الف کو اگلے نون کے ساتھ ملایا جائے گا اس لیے کہ نون کے اوپر جزم ہے. ان الانسان ان الانسان ان الانسان لفی لفی خسر خسر لفی خسر ان الانسان لفی خسر الا الذین. یہ الف لام کے ساتھ ملایا جائے گا اس لیے لام کے اوپر شد ہے. پھر اس لام کو دوسرے لام کے ساتھ ملایا جائے گا اس لیے کہ اس کے اوپر بھی شد ہے. الا الذین الا الذین آمنوا آمنوا الا الذین آمنوا والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. لام کو صاد کے ساتھ ملایا جائے گا کیونکہ صاد کے اوپر شد ہے. للصالحات صاد کے اوپر کھڑی زبر ہے اس لیے اس کو ایک سیکنڈ لمبا کیا جائے گا اور ہا کے اوپر بھی ایک کھڑی زبر ہے اس لیے اس کو ایک سیکنڈ لمبا کیا جائے گا. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ بِالصَّبْرِ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. اس کو ایک دفعہ دوبارہ پڑھ لیتے ہیں تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ جائے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.